अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। प्रोग्राम में नाज़रीन मुख्तलिफ हवालों से बात की जाती है, मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से। गुज़िश्ता रोज़ जो प्रोग्राम हमारा रहा है उसमें बड़ी तफसील से गुफ्तगू की गई आपकी सेहत के हवाले से, और कोशिश हमारी यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक आम आदमी के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू की जा सके। सेहत के हवाले से जो मामलात हैं वो तो तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर ही ज़ेर बहस आते हैं। प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक जो पहला हमारा हिस्सा है उसमें मुख्तलिफ शोबों पे और मुख्तलिफ मसाइल के ऊपर गुफ्तगू की जाती है। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि एक आम आदमी के मसाइल को ख़ास तौर पे तरजीह दी जाती है। अब इसमें बहुत सारे मसाइल हैं, इसमें सर फहरिस्त तो मौशी मसाइल हैं, यकीनन इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। और दूसरा ये हमारा काम है कि हम आप तक आगही पहुँचाएँ, वो हर हवाले से, चाहे हालात हाज़रा हो या इसके अलावा दीगर मामलात हों। अच्छा जी, आजकल एक और मौजू बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है, वो ये कि पाकिस्तान से बाहर जाके काम करना कैसा है, कितनी वहाँ पर रोज़गार के कितने मौक़े हैं, कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कैसे उसको ग्रैस्प किया जाए, ये समझना बड़ा ज़रूरी है। मुख्तलिफ लोग अप्लाई कर रहे हैं, हर तरीके से कोशिश कर रहे हैं, पूरी दुनिया में अप्लाई करते हैं, पाकिस्तानी जहाँ भी हैं, लेकिन वहाँ पर कुछ ना कुछ उनको मसाइल हमेशा दरपेश रहते हैं। अब समझने की बात यह है कि ये सारा एक तरीक़ाकार है, एक पॉलिसी होती है जिसको फॉलो किया जाता है, और उसको सबसे पहले समझना ज़रूरी है। और उस समझने के लिए वैसे तो इंटरनेट का ज़रिया बेहतरीन ज़रिया है जिसके ज़रिए आजकल सारी मालूमात आपकी दस्तरस में हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अगर किसी लीगल एक्सपर्ट के पास जाएँ तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो सकता है। बहरहाल, पिछले प्रोग्राम्स में तफसीलन इस मामले के ऊपर गुफ्तगू हमारी रही, और हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे एक बड़े ख़ास दोस्त इस वक्त आजकल पाकिस्तान में यहाँ मौजूद हैं और रहनुमाई कर रहे हैं लोगों की मुख्तलिफ हवालों से, और ख़ास तौर पे यहाँ से जो कनाडा जाना चाहते हैं, वो चाहे रिहाइश के हवाले से, मुस्तकिल वहाँ पे क़याम के हवाले से हो, रोज़गार के हवाले से हो, एजुकेशन के हवाले से हो, या दीगर मामलात हो, उसके ऊपर बेहतरीन आपको राय देंगे। हमने इमिग्रेशन एक्सपर्ट कहते हैं जनाब आमिर इस्माइल साहब, एक जाना पहचाना नाम है, बिलखुसूस शहर कराची में जो रहने वाले लोग हैं तमाम समाजी हलकों में उनको पहचानते हैं आमिर इस्माइल साहब। और मिसेस अर्शी आमिर यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए। दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद। थैंक यू सो वेरी मच आमिर भाई, बहुत शुक्रिया। भाभी आपका बहुत शुक्रिया, भाभी तो गुज़िश्ता रात ही तशरीफ़ लाई हैं और हमारी आज दावत पर हमने उनको मदऊ किया और वो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। तो आमिर भाई, सबसे पहले सवालों की एक बड़ी लंबी फहरिस्त है, जैसे मैंने इतना लंबा इंट्रो दिया उसके अंदर एक बड़ी लंबी तमहीद बांधी है, उसमें बहुत सारे सवाल पोशीदा हैं। फर्दन फर्दन चाहूँगा इसके ऊपर जवाब दिया जाए, वो जिसको कहते हैं ना हम फैक्ट्स फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। आपके पास सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट से शुरू करते हैं। अब स्टूडेंट्स अप्लाई तो करना चाहते हैं, बहुत सारे लोगों की नीयत नहीं होती कि जाके वहाँ पे कोर्स मुकम्मल किया जाए, वो कहीं ना कहीं जॉब परस्यू करते हैं और उसके बाद जो कुछ होता है वो आप बेहतर जानते हैं, लेकिन उसमें भी बहुत सारे मराइल होते हैं जिसको तय करना ज़रूरी होता है और उससे पहले समझना ज़रूरी होता है। एक मसला जो सबसे ज़्यादा दरपेश है यहाँ पे स्टूडेंट्स को, कि वो जो कंसल्टेंसी वाला जो फेज़ है ना, वो ठीक तरह से जो उसको गो थ्रू नहीं कर पाते, ना उनको कोई सही राय मिलती है। कैसे मुंतखब करें कि सही बंदा हो जिससे राय लें, जो मामलात को समझता हो, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी, यहाँ से गुफ्तगू का पहले आगाज़ करते हैं। हाँ, जैसे कि गुज़िश्ता प्रोग्राम्स में भी हमारा जी डिस्कशन रहा जी कि कंसल्टेंसी के हवाले से आपने बिल्कुल सही बात की कि इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन मौजूद है और लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट जो कैनेडियन गवर्नमेंट की है cic.gc.ca उससे रुजू करना चाहिए। ठीक है। लेकिन अगर कुछ मामलात में कुछ मुबहम है अगर कोई इन्फॉर्मेशन, तो आप किसी लाइसेंस कंसल्टेंट्स की खदमात लें, और लाइसेंस कंसल्टेंट आपको कनाडा में पाए जाते हैं। जी आप उनकी रजिस्ट्री को चेक कर सकते हैं और उनसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है। मराहिल के अंदर अमूमन ये होता है कि जो इंटेंशंस हैं, जैसे आपने बात की, जी वो क्या हैं, वीज़ा ऑफिसर उसको मद्देनज़र रखता है। अगर आपका इंटेंशन वाक़तन पढ़ने का है, जी तो फिर करीन क़यास ये है कि आपको अप्रूवल हो जाएगा स्टूडेंट वीज़ा का। और स्टूडेंट वीज़ा में ऑब्वियसली सबसे पहले आप एडमिशन लेते हैं। ठीक है। जब यहाँ पे रब्ता करते हैं लोग लोकल नॉन कैनेडियन एजेंट्स के पास, जो कि एजुकेशन के मामलात में तो रहनुमाई करते हैं, लेकिन स्टडी परमिट के मामले में उनको ना तो खुद ट्रेनिंग होती है और ना ही वो अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर पाते हैं। ठीक है। लेकिन एडमिशन लेने के हवाले से भी अगर रहनुमाई सही हो तो फिर आगे वीज़ा के हुसूल में भी आसानी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप दाखिला लेना चाहते हैं मास्टर्स प्रोग्राम में, तो यकीनन आपके पास
लवाजमात पूरे होने चाहिए, ठीक है। बैचलर्स डिग्री होना चाहिए, और जिस इंस्टीट्यूट में आप दाखिला लेना चाहते हैं उसने कोई कवायद अपने कोई स्टैंडर्ड मुकर्रर किया होगा, कितनी परसेंटेज चाहिए, कितनी अंग्रेज़ी के अंदर महारत चाहिए, आइल्स का टेस्ट वगैरह। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर लोगों ने मास्टर्स किया हुआ है और लोकल एजेंट को कहते हैं कि कुछ कम पैसों में कोर्स मिल रहा है, आप एक काम करें, आप डिप्लोमा कर लीजिए। तो डिप्लोमा करने में कोई हर्ज नहीं है, आप कर सकते हैं, किसी भी लेवल की तालीम में दाखिला ले सकते हैं। लेकिन जो नेक्स्ट मरहला है, वीज़ा ऑफिसर के सामने जब एप्लीकेशन जाएगी तो यकीनन वो सवाल उठाएगा कि आपने ऑलरेडी बैचलर्स मास्टर्स किया हुआ है और आप अपने स्टैंडर्ड से कम तालीम में दाखिला लेना चाहते हैं, तो उसकी वजह क्या है। और फाइनेंशियल कमिटमेंट जहाँ नज़र नहीं आती है, जहाँ पर वजाहत नहीं हो पाती है स्टूडेंट की तरफ से कि मैं क्यों पढ़ना चाहता हूँ कनाडा, मैंने इस कोर्स का इंतखाब क्यों किया है, इससे मुझे क्या फ़ायदा होने वाला है, और जब मैं वापस आऊँगा तो यहाँ पर मेरे करियर ग्रोथ में कितनी मुझे बेनिफिट मिल सकता है। जब यहाँ पे फेलियर होता है तो रिफ्यूज़ल होता है, और रिफ्यूज़ल रेट मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तानी इसका बहुत ज़्यादा है। लोग उसको मुख्तलिफ रीज़न्स देते हैं कि बायसनेस है या और वजूहात हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी वजह गलत गाइडलाइंस की भी है, डॉक्यूमेंटेशन वाइज और इंतखाब कोर्स का। फिर स्टडी परमिट में जो आप अपना स्टेटमेंट ऑफ पर्पस देते हैं उसमें कुछ लोग गलतियां कर देते हैं, रब्त नहीं होता, या फिर ये होता है कि आप वजाहत में फेलियर नज़र आ रहा होता कि मुझे वहाँ जाना है और मैं तो वहीं रिहाइश अख्तियार करना चाहता हूँ, या मुझे वहाँ जाना है और मेरे इस कोर्स की तो कोई वैल्यू मेरे मुल्क में है ही नहीं। तो यकीनन ऑफिसर ये समझेगा कि आप इसको एज ए ब्रिज यूज़ करना चाहते हैं, गो के वहाँ पर मौक़े हैं मुस्तकिल सुकूनत के आखिरकार जब आप ग्रेजुएट हो जाते हैं। लेकिन ये तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखना पड़ता है ताकि आपका सारा वक्त और पैसा ज़ाया ना हो और एट द एंड ऑफ द डे आप स्मूथली अपना प्रोसेस करा सकें। बिल्कुल ठीक है। एक चीज़ को जवाब दीजिएगा, यहाँ एक रिवायत ये है कि हर चीज़ किस्मत के ऊपर छोड़ दी जाती है। मैंने अक्सर लोगों को देखा है, बहुत सारे लोग केस भी स्ट्रॉन्ग सब कुछ, उसके बाद रिफ्यूज़ होने के बाद वो ये कहते हैं कि जी शायद किस्मत में नहीं था। क्या ये वाकई फैक्टर है? ये तो ज़रा एक्सप्लेन करें, क्योंकि बहुत सारे लोग कंसल्टेंसी के अंदर फ्लॉ हो या अगर अपने पास केस में कोई वीकनेसेस हो तो वो किस्मत के ऊपर डाल देते हैं। बिल्कुल उसी तरह से कि कुछ जगह पर बहुत ही आप समझ लें कि ऐसे ही केस दाखिल किया गया और वो लग गया, तो वो कहते हैं देखें ऐसा ही होता है। तो ये एक्चुअली है क्या सिलसिला, ये बताइए। देखिए ना, मुसलमान होने के नाते तो हमारा तो कामिल यकीन है कि जो चीज़ लिखी हुई है वो तो होनी है, लेकिन कोशिश करने के लिए भी कहा गया है, और कोशिश सही डायरेक्शन में हो जाए तो कामयाबी के चांसेस बेहतर हो जाते हैं। अब अगर आपने एप्लीकेशन डाली है और उसमें गलतियां की हुई हैं तो मैंने जैसे कहा करीन क़यास यही है कि आपको रिफ्यूज़ल का सामना करना पड़ेगा, और फिर ऑब्वियसली उसके अंदर रिकॉर्ड्स तो हैं कि आप रीअप्लाई कर सकते हैं, उसको फेडरल कोर्ट ऑफ कनाडा में अपील भी कर सकते हैं, लेकिन वक्त का ज़िया है। क्यों ना हम पहला स्टेप लें तो वो सही डायरेक्शन में हो। तो किस्मत तो ऑब्वियसली फ्रॉम द अदर पॉइंट ऑफ व्यू है इन्वॉल्व, लेकिन आप अपने जो डॉक्यूमेंटेशन है, दस्तावीज़ हैं आपकी, दस्तावीज़ात और एक्सप्लेनेशन बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए आपकी। अगर आपकी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस आपने बड़ी अच्छी लिखी है लेकिन उसके अंदर अंग्रेज़ी की गलतियाँ ही हैं, तो भी ऑफिसर को ये शायबा होता है कि शायद आप इतने कंपेटिटिव नज़र नहीं आ रहे हैं। और अगर अंग्रेज़ी बड़ी ज़बरदस्त लिखी हुई है लेकिन रब्त नहीं है तो भी उसको समझ में आता है कि शायद आप अपने गोल में जो भी आपने टारगेट सेट किया है उसके मामले में आप बिल्कुल क्लियर नहीं हैं। तो फिर ऑब्वियसली उनके पास टाइम कम होता है और वो रिफ्यूज़ल। फिर ये भी है कि थोड़ा सा एक इम्प्रेशन भी क्रिएट हुआ होता है मुख्तलिफ स्टूडेंट्स की ओरिजिन ऑफ कंट्री से भी, तो क्योंकि फेक डॉक्यूमेंटेशन और गलत मिसरिप्रेजेंटेशन बहुत कहीं किसी कंट्री में ज़्यादा हो सकती है, तो फिर उन कंट्रीज से ओरिजिन होने वाले स्टूडेंट्स पर, विजिटर्स पर और जितने इमिग्रेशन एप्लीकेंट्स पर ये बात लाजिम हो जाती है कि वो अपनी डॉक्यूमेंटेशन के अंदर बहुत एक्यूरेट रहें ताकि वो घुन भी ना, गेहूं के साथ घुन भी ना पिस जाए। ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक है। तो इस वजह से ज़रूरी है कि आप इम्पॉर्टेंट है कि आप डबल चेक करें अपने डॉक्यूमेंटेशन को, अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स के अंदर एक्यूरेट रहें। कभी पुराना अप्लाई किया था और अब दोबारा अप्लाई कर रहे हैं तो दोनों एप्लीकेशंस के दरमियान में अगर चेंजेस हैं और सही नज़र नहीं आ रहा है, इंफॉर्मेशन अलग अलग नज़र आ रहा है,
تو بھی آفیسر کو تو یہ تمام چیزوں کو 360 ڈگری سے دیکھنے کے بعد اپلیکیشن کو ڈالیں. پھر اس کے باوجود ریفیوزل ہو جائے تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ قسمت کا کام ہے. بالکل ٹھیک ہے. فائنینشیل اسٹیبلٹی اور ٹرانزیکشنز یہ کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہیں؟ کیونکہ مسئلہ یہی آتا ہے کہ ہمارا کیونکہ یہاں پاکستان میں تھرو پراپر چینل کام کم ہوتا ہے, کیش ٹرانزیکشن زیادہ ہوتی ہیں. یہ ذرا فرمائیے گا کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے اور یہ کیوں مینٹین کرنا ضروری ہے, اور خاص طور پہ ان کے لیے جو باہر اپلائی کرنا چاہتے ہیں. جی اچھا, اس میں مختلف کیٹیگریز ہیں. فار ایگزامپل اسٹوڈنٹ ہیں تو یقیناً اسٹوڈنٹ کی تمام لوازمات اس نے پورے کر دیے کہ مجھے ایڈمیشن مل گیا اور اپلیکیشن ڈال دی. اب اس میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر جیسے آپ نے فرمایا کہ کیا آپ ٹیوشن فیس کو افورڈ کر سکتے ہیں یا نہیں, اور ٹیوشن فیس افورڈ کرنے کے لیے آپ ایویڈنس دیتے ہیں کہ میرے پاس سال بھر کی ٹیوشن فیس, بورڈنگ اینڈ لاجنگ کا خرچہ موجود ہے. اور اگر وہ سورس آف فنڈ آپ اس کو نہیں واضح کر سکتے کہ آ کہاں سے رہا ہے اور کون دے گا آپ کو, کیا آپ کا رشتہ بنتا ہے, کیا آپ کے اپنے پیسے ہیں یا جو بھی صاحب آپ کو مدد کر رہے ہیں آپ کی ٹیوشن فیس کے معاملے میں, بورڈنگ اینڈ لاجنگ کے معاملے میں, تو وہ کیا سورس آف فنڈز ہیں. اگر تو لارج ٹرانزیکشنز ہیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, لارج ٹرانزیکشنز ہو سکتی ہیں, آپ نے ڈپازٹ کیا, لیکن آپ کو اس کو واضح کرنا ہوتا ہے کہ کہاں سے, کہیں یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے کوئی ادھار لیے ہوئے ہیں پیسے اور یہ واپس کرنے پڑیں گے. اب وزٹر ویزا میں بھی یہی ہے, لوگ اکثر سوال کرتے ہیں کہ کتنے پیسے ہونے چاہیے بینک اکاؤنٹ میں. آپ کے پاس کروڑ روپے ہوں تو بھی آپ کا کو ریفیوزل کا سامنا کر سکتے ہیں آپ, کیونکہ آبویسلی اس کے اندر اور چیزیں بھی انوالو ہیں کہ آپ کا انٹینشن کیا ہے, واپس آ جائیں گے, ٹائز کیا ہیں. اسی طریقے سے اسکل ورکر امیگریشن ہوتی ہے جس میں پروفیشنلز جاتے ہیں, تو اس کے لیے تو انہوں نے ایک خاص رقم مختص کر دی ہے کہ فیملی سائز کے حساب سے فار ایگزامپل اپروکسیمیٹلی $14,000 کا آپ کو ایویڈنس دینا ہوتا ہے پرنسپل اپلیکنٹ کے لیے, اور $4,000 فی ڈپینڈنٹ دینا ہوتا ہے. تو فرض کیا کہ میاں بیوی 2 بچے ہیں تو یقیناً ان کو پھر تقریباً $26,000 $30,000 کے درمیان میں دینا ہوگا. لیکن اگر آپ کے پاس $30,000 نہیں ہے, آپ کوالیفائی کرتے ہیں اور آپ کو امید ہے کہ آ جائیں گے, تو یہ پھر اینڈ میں جب انویٹیشن آتا ہے تو دینا ہوتا ہے. لیکن جب بھی آپ کو دینا ہوگا ایویڈنس, آپ کو ٹرانزیکشنز کی جو اوریجن ہے وہ واضح کرنی ہوگی کہ یہ کہاں سے آیا ہے, تاکہ انکمبرڈ یعنی ڈیٹ سے فری پیسے وہ نظر آئیں کہ یہ آپ کے اپنے آپ لے بھی جائیں گے یا نہیں لے جائیں گے. ٹھیک ہے, بالکل یہ بھی ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. اچھا, یہ تمام چیزیں یہ سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہی یہ بیسک غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ ریفیوزل کا جو ہے وہ مسئلہ ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد بھی ایک مرحلہ ہوتا ہے, وہ میں ذرا ابھی عامر بھائی سے پوچھوں گا. ذرا بھابھی سے پوچھیں نا کہ ابھی حال ہی میں جو دورہ آپ کا ہوا ہے کیا کیا چینجز آئی ہیں. یہ پوچھنا اس لیے ضروری ہو گیا ہے کہ آج کل روزانہ کی بنیاد پر لوگ باہر سے آنے والے شخص سے یہی پوچھتے ہیں کہ اب پالیسی میں کتنا شفٹ آیا ہے. پہلے کے مقابلے میں ٹریولنگ میں اور اب تو زمین آسمان کا فرق ہے, لیکن وہاں پر اب کیا صورتحال ہے یہ چاہوں گا ذرا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کیجیے. جی وہاں تو اس وقت جشن منایا جا رہا ہے کیونکہ جو ہے ساری ریسٹرکشنز اٹھا لی گئی ہیں. ایون ماسک تک جو ہے وہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ لگائیں یا نہیں لگائیں. اور بزنسز جو اسمال بزنسز تھے ان کو بڑا لاس چل رہا تھا, لیکن اب ماشاءاللہ سب مارکیٹ میں آن ہو گئے ہیں اور بہت خوش ہے کہ اب نو کووڈ اینی مور. جو کیسز ہیں اومیکرون کے اور بہت زیادہ ہیں کینیڈا کے اندر, نمبر آف ڈیتھس ہیں وہ بھی ٹول بڑھتا جا رہا ہے, روزانہ رپورٹ ہو رہا ہے, اس کے باوجود بھی وہاں پر سب کو چلاؤ ہے. اب انہوں نے ماشاءاللہ سب کھول دیا ہے. پہلے انہوں نے بہت زیادہ اسٹرکٹنس رکھی ہوئی تھی, لیکن کیونکہ ابھی گورنمنٹ کو ذرا اسٹرائک وغیرہ اور وہ دیکھنا پڑا ہے تو اس کے رزلٹ میں جو ہے گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا ہے, کیونکہ وہاں جو ہے ہیومن رائٹس کو بہت اہمیت حاصل ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ اب آپ کی مرضی ہے, آپ ویکسینیشن لگائیں یا نہ لگائیں, لیکن اب ہم آپ کو فورس نہیں کر سکتے. تو اس کی وجہ سے اب ٹریولنگ کرتے ہوئے بھی ہم لوگوں کو بہت آسانی ہوئی, PCR ٹیسٹ نہیں کروانا پڑا. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز تھی جو دبئی میں بھی ہم لوگوں کو جو ہے کوئی ایسی پرابلم نہیں ہوئی کہ آپ PCR ٹیسٹ کرائے, کیونکہ کینیڈا سے ہم آ رہے تھے تو اس لیے زیادہ پرابلم نہیں ہوئی. اور کراچی میں بھی ماشاءاللہ ہماری انٹری ایسے ہی ہوئی وداؤٹ. بالکل ٹھیک ہے. یہ سب سے مشکل میرا کوئی تجربہ تھوڑا سا مختلف تھا, کیونکہ انہوں نے ایئر کینیڈا سے فلائٹ لی دبئی کی, اور میں کیونکہ آلریڈی کراچی میں موجود تھا تو مجھے یہاں سے فلائٹ لینی تھی دبئی, تو مجھے بھی PCR ٹیسٹ نہیں کرانا پڑا. لیکن جب ہم اترے ہیں وہاں پر دبئی ایئرپورٹ پہ تو ہمیں دقت نہیں ہوتی, کینیڈین پاسپورٹ ہے لگایا اور آپ اندر آ گئے, اور مجھے امید یہ تھی کہ وہ کہیں گے اب آپ جائیے, لیکن انہوں نے فلائٹ جو ہے وہ اس طرف موڑ دی کہ کراچی والے اس طرف آ جائیں, اور
پھر وہی PCR ٹیسٹ میرا بھی کرتے. یہ میں نہیں چاہتا تھا لیکن چلیں آپ نے بتا دیا, یہ اچھی بات ہے. لوگوں کو ویسے یہ پرابلم ہے, اللہ کرے وہ وقت آئے کہ جب اس فیز سے نکل آئیں, لیکن یہ دوسرا ایک وہ اس کا زاویہ ہے. حالانکہ صورتحال یہاں پاکستان میں بہت بہتر ہے پورے یورپ کے مقابلے میں, کینیڈا کے مقابلے میں, امریکہ کے مقابلے میں صورتحال بہت بہتر ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ابھی بھی احتیاط رکھنا ضروری ہے. اس کا قطعی یہ مقصد نہیں ہے بتانے کا کہ آپ نے احتیاط کو جو ہے وہ ترک کر دینا, احتیاط کا ہمیشہ آپ نے رکھنی ہے. ضرور. اور بھائی یہ ذرا بتائیے گا, اب آپ آئیڈیاز کے اوپر آج کل کام ہو رہا ہے, کچھ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت سارے آئیڈیاز ہیں, بہت سارے اسٹارٹ اپس ہیں, انٹرپرینورز ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں, کس طرح اپنے کیس کو پچ کریں, کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, کیونکہ ابھی بہت سارے ایسے لوگ کام کر رہے ہیں جو ورچولی تو ایگزسٹ کرتے ہیں لیکن آپ کو فزیکل ایگزسٹنس نظر نہیں آئے گی. وہاں والوں کو سمجھانا شاید نسبتاً آسان ہو, لیکن یہاں اگر کسی کو آئیڈیا فلوٹ کرتے ہیں, دنیا کا سب سے مشکل کام ہوتا ہے کہ کوئی آپ ورچولی کوئی چیز اس کو بتائیں کہ یہ چیز ایکسیکیوٹ کرے گی. پلیز. ہاں, اس میں آپ دیکھیے کہ ایک خاص کیٹیگری کینیڈین گورنمنٹ نے انٹروڈیوس کرائی تھی 2017 میں, اور ابھی آج کل اس کے بارے میں کافی ڈسکشن ہو رہا ہے, اور اس کو کہتے ہیں اسٹارٹ اپ ویزا. اور دنیا بھر میں ہر جگہ اسٹارٹ اپ ویزا کی کافی اسٹارٹ اپ پروگرامس کی, اسٹارٹ اپس کی پذیرائی بہت ہے, اور کینیڈا بھی چاہتا ہے کہ انٹرپرینورل مائنڈز, اچھے انوویٹیو آئیڈیاز والے لوگ کینیڈا آئیں, انویسٹمنٹ کریں اور اپنا بزنس چلائیں. اور یہ اچھا پروگرام ہے, ہم نے اس کو کافی پروموٹ بھی کرنے کی کوشش کی ہے. انٹرپرینور پروگرام جو ایگزسٹ کرتا ہے آلریڈی, وہ تو اپنی جگہ پہ قائم ہے کہ آپ آئیے, اپنا بزنس سیٹ اپ کریں. اس کے لیے آپ کے پاس $4-5 لاکھ کا نیٹ ورتھ ہونا چاہیے, $2 لاکھ لگائیے منیمم. پروگرام میں ویری بھی کرتا ہے لیکن 2 لاکھ منیمم ہے, اور 2 سال کے اندر لگا لیجئے اور لوگوں کی جابس کریٹ کیجئے. اسٹارٹ اپ ویزا کے اندر ایسی کوئی شرط نہیں ہے. اسٹارٹ اپ ویزا میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ کوئی منیمم اماؤنٹ ہو اور کسی کو وہاں پر جاب دینے کی ریکوائرمنٹ ہو. آپ کا آئیڈیا انوویٹو ہونا چاہیے, ایسا جو کہ کینیڈا کو بینیفٹ کر سکے, اور اس کے لیے انہوں نے آؤٹ سورس کر دیا ہے ڈیزگنیٹڈ بزنس آرگنائزیشنز. فیڈرل گورنمنٹ نے اپوائنٹ کر دی ہیں, جس میں وینچر کیپٹل ہیں, اینجل انویسٹرز ہیں اور انکیوبیٹرز ہیں. یہ تینوں جو ڈیزگنیٹڈ بزنس آرگنائزیشنز ہیں, یہ ویڈ آؤٹ کرتی ہیں اچھے انوویٹیو آئیڈیاز کو, اور پھر لیٹر آف سپورٹ ایشو کرتی ہیں ان سپورٹ آف یور پرماننٹ ریزیڈنس ایپلیکیشن. تو کافی اس کی طرف رجحان ہے. خالی یہ کہ پروسیس تھوڑا سا کمپلیکس ہو سکتا ہے. آئیڈیا فلوٹ کیسے کرنا ہے, آئیڈیا کیسا ہونا چاہیے, آپ کے پاس ایک آئیڈیا ہو سکتا ہے, اس کو ریفائن کرنا ہوگا, تو اس کے لیے پھر آپ تھوڑا سا اپنا ریسرچ کریں. اور ہم سے جب لوگ رابطہ کرتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے برین اسٹارمنگ کرتے ہیں اور آئیڈیا کو نکھار کے پھر پیش کرتے ہیں. تو امید یہ ہوتی ہے کہ وہ لیٹر آف سپورٹ ہمیں ملے اور پھر پرماننٹ ریزیڈنس ہو. اس میں یہ بھی اچھی بات ہے کہ آپ ڈائریکٹ پرماننٹ ریزیڈنس لے کر کے اترتے ہیں, رادر دین بزنس پروگرام جس میں وہ آپ کو 2 سال کے لیے ٹیمپرریلی دیتے ہیں, اس کے بعد امیگریشن دیتے ہیں. تو دس از اے گڈ آپشن ٹو ایکسپلور. ناٹ ایوری ون ول کوالیفائی, لیکن اس کو دیکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں اس کے حوالے سے اور باتیں ہیں ابھی جو کی جائیں گی عامر صاحب سے, اور بہت ساری چیزیں ہیں جو سمجھنے کا ہمیں موقع مل رہا ہے, اور بہت سارے آپ کے جو سوالات ہیں جو ہمیں موصول ہوئے ہیں اس کے اوپر ان سے گفتگو کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے جی گفتگو ہو رہی تھی عامر اسماعیل صاحب سے, امیگریشن ایکسپرٹ ہیں, اور یہاں سے خاص طور پہ جو کینیڈا جانا چاہتے ہیں ان کے بہت سارے سوالات ہیں. تو فرداً تمام سوالوں کے جواب دے رہے تھے اور ہم ان سے پوچھتے جا رہے تھے. کوشش کریں گے مختصر وقت میں زیادہ سے زیادہ بات کی جا سکے. مس عرشی عامر بھی یہاں پہ تشریف فرما ہیں اور ان سے بھی ہماری گفتگو ہو رہی ہے اسی حوالے سے. ایک چیز کا اور ذرا تذکرہ کریں, تھرڈ ورلڈ کنٹری کے اندر سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ وہاں پر لوگ فزیکلی بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے اور اس طرح کے دیگر پرابلمس ہوتے ہیں. ویسٹ میں اس کو بڑا آپ سمجھے کہ غور سے دیکھتے ہیں اور ان تمام چیزوں پہ نظر بھی رکھتے ہیں کہ وہاں سے جو لوگ ادھر آ رہے ہیں وہ کیریئر نہ ہوں ہیپیٹائٹس کے, HIV کے اور کسی طرح کے پرابلمس ہوں. اور خاص طور پہ یہاں پہ پاکستان کے اندر پولیو کا ایک بڑا تھریٹ ہے. یہ کتنی پرابلم کریٹ کر رہا ہے, اور یہ جو فزیکل ٹیسٹ ہیں اس کی وجہ سے بھی بہت سارے کیسز جو ہیں وہ ریفیوز ہو جاتے ہیں, اس کی کتنی امپورٹنس ہے؟ اچھا, جو ریفیوزل ریٹ ہے میڈیکل گراؤنڈس پہ وہ اتنا زیادہ ہائی نہیں ہے, اس لیے کہ
जो कैनेडियन गवर्नमेंट है वो ये देखना चाहती है कि आप एज एन इमिग्रेंट जब तशरीफ़ ला रहे हैं या एज ए विज़िटर इवन स्टूडेंट, तो आपकी सेहत बेहतर है। और विज़िटर में तो खैर मेडिकल टेस्ट नहीं होता, लेकिन स्टूडेंट में अब तवील क़याम के लिए जब भी आप आएंगे, और मेडिकल टेस्ट के अंदर वो यकीनन देखना चाहते हैं कि आप की जो सेहत है, जो कंडीशन है, कोई भी मेडिकल कंडीशन है, वो कैनेडियन हेल्थ सिस्टम पर कोई बार तो नहीं बन जाएगी। और हाँ, अगर आप जब इमिग्रेंट हो जाते हैं तो फिर हेल्थ केयर वहाँ पे फ्री है, लेकिन कबल अज़ वक्त वो देखना चाहते हैं जब आपने अप्लाई किया है कि ऐसी कोई सिचुएशन तो नहीं है, कोई सोशल डेवलपमेंट की जो वहाँ सर्विसेज हैं उस पर तो कोई असर नहीं पड़ेगा जिससे कि मोर्टेलिटी और मोबिलिटी में इजाफा हो जाए कैनेडियंस के, तो वो पहले एक टेस्ट कर लेते हैं, तो उसका मेयार मुकर्रर है कि ये डिजीज़ ना हो। बाकी जो जनरल किस्म की आर्ज़े होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई डायबिटीज़ है, कोई हाइपरटेंशन है जो कि कंट्रोल है, तो उसमें कोई मज़ाक़ा नहीं होता, वो आपको दे देते हैं अप्रूवल। लेकिन अगर कोई कंडीशन खुदा न खास्ता ज़्यादा है, कोई हार्ट कंडीशन है जिससे कि आपको आगे जा कर के कोई इलाज की ज़रूरत ज़्यादा पड़ सकती है, तो एक ख़ास मुकर्रर रकम होती है जो वो मुख्तस करते हैं पर कैपिटा। अगर वो देखते हैं असेसमेंट में कि ये उससे ज़्यादा बढ़ जाएगा तो वो फिर रिफ्यूज़ल की तरफ जाता है। बाकी ये कि लीगल लीगल टर्म्स में प्रेसिडेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ कनाडा की तरफ से कि अगर आप डिक्लेरेशन देते हैं, अगर आपके किसी फैमिली मेम्बर में या आपको कोई ऐसा कोई अर्जा है जिससे कि रिफ्यूज़ल हो सकता है, लेकिन आप फाइनेंशियली उसको अफोर्ड कर सकते हैं और डिक्लेरेशन देते हैं कि मैं आप पे नहीं बोझ बनूंगा, तो भी वीज़ा ऑफिसर को लाजिम है कि वो कंसीडर कर ले आपको। बिल्कुल ठीक है। अभी ज़रा ये बताइएगा कि ख़वातीन बहुत सारा काम करती हैं वेस्ट में, यूरोप के अंदर जाकर देखा तमाम ही ख़वातीन कोई ना कोई बिजनेसेस कर रही हैं। कनाडा में कितनी अपॉर्चुनिटीज़ है फीमेल्स के लिए या उन ख़वातीन के लिए जो यहाँ से वहाँ जाकर शिफ्ट होना चाहते हैं या सेटल भी हो जाते हैं, कितने काम की अपॉर्चुनिटीज़ है ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए, ये ज़रा बताइएगा। देखिए कनाडा में जो है ना, सबसे अच्छी बात जो है ना, जेंडर का कोई मसला नहीं, तो चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, बोथ आर इक्वल, ठीक है। लेकिन एज अ फीमेल मैं देखती हूँ कि ज़्यादा फ़ायदा उठाती है ख़वातीन, हाँ, तो इस हर जॉब में उसमें अब, लेकिन जब से ये कोविड का मामला हुआ है तो उससे जो है वो घर बैठे भी ख़वातीन ने जॉब शुरू कर दी है। तो जो पहले बच्चों की या दूसरी प्रॉब्लम्स की वजह से बाहर नहीं आ पाती थी, तो अब ये कि मार्केट में ख़वातीन ज़्यादा आ गई हैं जॉब वगैरह के सिलसिले में, और ख़ास तौर पे ये जो IT प्रोफेशनल्स हैं या दूसरे ब्यूटी ग्रूमिंग या हेल्थ से रिलेटेड हैं, ये सारे वहाँ ख़वातीन ही जो है संभाल रही हैं, और माशाल्लाह बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उनके लिए, काम करने की अपॉर्चुनिटीज़ हैं अगर करना चाहें तो। और ये एक बड़ी अच्छी बात उन्होंने बताई कि जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन इसको कहते हैं ना, किसी किस्म का कोई तफरीक नहीं रखी जाती, सबके लिए बराबर के हुकूक हैं, फ्रीली जाके काम भी कर सकते हैं और घर बैठे भी काम हो रहा है, तो ये इस अपॉर्चुनिटी से ज़रूर फ़ायदा उठा सकती हैं क्योंकि वहाँ पर इस तरह की कोई प्रॉब्लम्स नहीं है जो अमूमन पाकिस्तान में ख़वातीन को फेस करना पड़ता है। पर्सनली वाउच फॉर दैट बिकॉज़ she has 6 daughters. माशाल्लाह। We have 6 daughters and we have 1 son. और वो 6 की 6 जो लड़कियां हैं हमारी, वो माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही हैं। छोटी हैं अभी फिर भी काम कर रही हैं। पाकिस्तान में तो बड़ा हमारे पास जो सबसे एल्डेस्ट है, शी इज़ 27। अच्छा। और उसके बाद फिर 24 एंड दे आर डूइंग देयर ओन बिजनेसेस। हमारे साथ भी हाथ बटाते हैं, वो हमारे इमिग्रेशन के काम में भी वो तमाम ख़वातीन हैं एंड दे हैव प्रोग्रेस वेरी वेल। माशाल्लाह, कम उम्र से काम किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ तो बड़ा इसमें वो होता है कि आप ज़ाहिर बड़ी बातें सुनने को, बच्चों को पे आमिर ने जो है वो काम पे लगा दिया, कम उम्र से इनको बाहर भेज दिया, ऐसा होता है? असल में 18 साल का जब बच्चा आपका हो गया है तो वो इंडिपेंडेंट है, उसको अपने प्रैक्टिकल लाइफ में आने का मौका मिलना चाहिए मेरा ख्याल है। और अगर माहौल मवाफिक हो और अपॉर्चुनिटीज़ हों तो बच्चे थ्राइव करते हैं और अच्छा काम करते हैं। तो ये तमाम बच्चे जो हैं पढ़ाई भी साथ में कर रहे होते हैं। अब हमारी 2 जो हैं 3rd and 4th, दे आर इन यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो एंड दे आर आल्सो वर्किंग एट द सेम टाइम। मेरा उनको यही मशवरा होता है कि आप पढ़ाई पे ज़्यादा तवज्जो रखिए और काम पर कम, लेकिन ये कि वो मैनेज करते हैं पार्ट टाइम पर और अच्छे मौके हैं बच्चों के लिए, डिसिप्लिन हो जाते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और उनको यहाँ के बच्चों के मुकाबले में बड़ा फ़र्क है, कम उम्र से ही उनको काम पे इसलिए लगाया जाता है, इस वजह से नहीं कि उनको पैसा कमाना जो है वो शर्त है, कि ग्रूमिंग होती है, वो सेल्फ रिलायंट हो जाते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहरहाल जी,
پوسٹ کووڈ ذرا سچویشن کے حوالے سے بات ہو جائے, اپرچونیٹیز کے حوالے سے. خیال یہ کیا جاتا ہے کہ ابھی کیونکہ ایک بہت بڑا شفٹ آیا, بڑے بڑے برانڈز جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو گئے, کام انہوں نے اپنا ختم کر دیا. اب کتنی اپرچونیٹیز ہیں, کون کون سے ایسے ایریاز ہیں, جیسے ہم لاسٹ ٹائم بات کر رہے تھے کہ پک اینڈ چوز ہوتا ہے کہ کس اسٹیٹ کو کیا ریکوائرمنٹ ہے, یہ پوسٹ کووڈ کیا سچویشن بنتی ہے, یہ ذرا بتائیں. کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے نا یہاں پہ لوگوں کا وہ یہ ہے کہ بلو کالر جاب کو جو ہے نا وہ سیک کرتے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے اور آپ کیا سمجھتے ہیں پالیسیز میں کتنا شفٹ آیا اور اپرچونیٹیز اس وقت زیادہ کہاں بن سکتی ہیں؟ ہاں, اس میں امیگریشن کے حوالے سے کوئی پالیسیز ایز سچ تو کوئی چینج نہیں کی, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کینیڈا ہیویلی ریلائی کرتا ہے امیگرینٹس کے اوپر. امیگرینٹس آئیں گے, پیسے بھی لائیں گے, ٹیلنٹ لائیں گے, ملٹی کلچرزم کے اندر فائدہ ہوتا ہے. اب سپلائی آف امیگرینٹس جو ہے وہ یقیناً متاثر ہوئی ہے کینیڈا میں, اور 2021 میں کم لوگ لینڈ کر پائے فرام اوورسیز. انہوں نے پھر پالیسی جو شفٹ کی آپ نے بات کی, تو انہوں نے, میں نے لاسٹ ٹائم شاید آپ سے تذکرہ کیا تھا کہ اپنا جو ٹارگٹ تھا 4,01,000 امیگرینٹس کا, انہوں نے بہرحال پورا کر لیا تھا. گو کہ باہر سے جو باہر اوورسیز پاکستان, انڈیا اور دوسرے ممالک میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اپلائی کر کے, وہ ڈیلے کا شکار, تعطل کا شکار ہو گئے, کیونکہ ان کو اپنے بارڈر بھی سیف کرنے تھے یا کینیڈینز کی صحت کو مد نظر رکھنا تھا. تو انہوں نے کہا کہ ہم باہر سے جب لوگوں کو لیں گے تو شاید اس کے اندر ہمیں زیادہ ایشوز ہوں گے, تو کیوں نہ ہم ہمارے پاس جو موجود انوینٹوری ہے, یعنی جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آئے ہوئے ہیں, ان کو ہم پیش کریں یہ موقع کہ وہ زیادہ ہم ان کو پذیرائی دیں, ان کو لینڈ کرائیں ایز اے امیگرینٹ. اسی طریقے سے کچھ لوگ ٹیمپرری ریزیڈنس پہ پہنچے ہوئے تھے, تو ان کو TR to PR کا آپشن دیا انہوں نے, پرماننٹ ریزیڈنس کا. پھر کچھ ریفیوجیز وغیرہ کو بھی وہ لیتے ہیں, تو مل ملا کر انہوں نے اپنا ٹارگٹ پورا کر لیا. لیکن گوئنگ فارورڈ وین تھنگز آر گیٹنگ بیٹر, اپورچونیٹیز اپنی جگہ پہ قائم ہیں. اٹ ول ٹیک ٹائم, جابس کریشن, بزنسز کا ری اوپن ہونا, لیکن ان ممالک میں کیونکہ مینج ہے چیزیں تو, اور گورنمنٹ کی سپورٹ بہت ہے بزنسز کو, تو بالکل متاثر ہوئی ہے اکانومی, لیکن ریکوری موڈ میں ہے. اور اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کا فوراً پروسیس تو نہیں کمپلیٹ ہو جاتا, اٹ ٹیکس ٹائم. تو 1 year ڈاؤن دا روڈ آپ بہتر ہو سکتا ہے. اور جو لوگ تعطل کا شکار ہو گئے ہیں اور مایوس ہو گئے ہیں اس وجہ سے کہ بھائی وہ پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوا, میڈیکل ایکسپائر ہو گیا, میں کیا کروں, تو ان کو جان کر شاید تھوڑا سا اطمینان ہو کہ جو پروسیسنگ ٹائم یوزولی ہوتا تھا, کیونکہ ہم 1991 سے کام کر رہے ہیں اور ہم نے بہت سارے ادوار دیکھے ہیں, تو ایک زمانے میں پروسیسنگ ٹائم ایوریج 4 سال 5 سال ہوتا ہی تھا, تو لوگ ویٹ کرتے تھے. اب یہ ہے کہ 6 months میں پروسیس ہو جاتا ہے انویٹیشن کے بعد. تو اب اگر لیڈ ٹائم میں تھوڑا سا دیر ہو رہا ہے, یا آپ نے سب لوازمات پورے کر لیے ہیں لیکن اب آپ ویزا کا ویٹ کر رہے ہیں لیکن وقت لگ رہا ہے, تو تھوڑا سا پیشنس اگر ہم کریں گے تو تھنگز ول بی اوکے. تو امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن اب یہ جیسے آپ نے 91 کا تذکرہ کیا نا, اور اب یہ ذرا بتائیے گا, کیونکہ یہاں پر کام کرنے والے لوگ تو بہت سارے ہیں, بڑے بڑے نام ہو گئے ہیں, لیکن کام کے بارے میں زیادہ کہنے دیجیے کہ علم نہیں ہے. آپ کیسے کام کر رہے ہیں, کیسے گائیڈنس پرووائڈ کر رہے ہیں؟ پھر ایک سوال یہ بھی آیا تھا کہ جو یہاں سے چلے گئے ہیں وہاں پہ جا کے ان کو کچھ لیگل ایشوز ہوتے ہیں, ان کو کیسے دیکھتے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے. تو گورنمنٹ آف کینیڈا آپ کو لائسنس فراہم کرتی ہے ایز اے آتھرائز ریپرزنٹیٹیو. جب آپ کینیڈین سٹیزن ہوتے ہیں, آپ نے کینیڈین امیگریشن لاء میں تعلیم لی ہوتی ہے اور آپ ان کے معیار پہ پورا اترتے ہیں. اب پاکستان میں سچویشن یہ ہے کہ سوشل میڈیا اور کچھ لوگ جو لائسنس آتھرائز کنسلٹنٹس کے پاس کام کرنے کے بعد تھوڑی سی ٹریننگ لے لیتے ہیں, تو وہ اپنا شٹر انہوں نے کھول لینا ہوتا ہے, اینڈ دین دے اسٹارٹ پوزنگ دیم سیلف ایز آتھرائز. یہ بھی ایشوز ہیں. پلس کچھ لوگ تو بالکل منہ اٹھا کر کے اپنا کنسلٹنسی کھول لیا کرتے ہیں, بڑی تعداد ہے. بالکل. کچھ ہمارے ساتھ ہم نے کافی اپنے پرسنل حلقے میں بھی غور کیا کہ کچھ لوگ جو ہمارے پاس کام کیا کرتے تھے آج ان کی اپنی اپنی کنسلٹنسیز ہیں, اور وہ کس بنیاد پہ؟ بالکل ٹوٹل انلیگل, کنٹرامیننگ دا کینیڈین لاء, انڈائٹیبل آفینس. لیکن پاکستان میں اس کی کوئی پکڑ نہیں ہے, اور پکڑ نہیں ہے تو اس کا نقصان کس کو ہے؟ کنزیومر کو ہے, کنزیومر آف امیگریشن کنسلٹنگ. تو آپ ہو سکتا ہے کہ آپ بہت اچھی پرسنالٹی کے مالک ہوں, ہو سکتا ہے کہ آپ بہت علم بھی رکھتے ہو امیگریشن کا, بٹ یو آر اسٹل آتھرائز, رائٹ؟ یو کین ناٹ
assist people and charge money. People don't know about that. People are interested کہ ہمیں ویزا ملنا چاہیے اور ویزا جیسے بھی ملے. کسی صاحب نے کسی صاحبہ نے ہمارا ایک اسیسمنٹ فارم ہوتا ہے جو ہم پہلے بھرتے ہیں, اس بات کا یقین کر لیتے ہیں کہ آپ کوالیفائی کر رہے ہیں تو ہی ہم آگے بڑھتے ہیں. انہوں نے فارم کے نیچے ہم ایک ریمارکس کا بھی کالم رکھتے ہیں, اس میں انہوں نے ریمارکس لکھا I want to go to Canada by hook or by crook. تو بھائی اس طرح نہیں ہوگا. آپ you have to meet the requirements, you have to comply with the requirements and you have to speak to someone knowledgeable. Yeah, you do your own research. You don't need a consultant to represent you. But if you find the need کہ بھائی ٹھیک ہے پروفیشنل ایڈوائس چاہیے اور صحیح ڈائریکشن میں چاہیے, اس میں صداقت ہونی چاہیے, آنیسٹی ہونی چاہیے اور کوالیفائڈ لوگ آپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں. اس ٹال کلیمز کو چھوڑ دیں کہ 10 سال کا میرا تجربہ ہے, 15 سال کا تجربہ ہے امیگریشن کا. یو آر اے نان کینیڈین unlicensed local agent. You cannot assist by the Canadian law. ٹھیک ہے, اب پاکستانی لاء میں امینڈمنٹ جب آ جائے تو پھر لا انفورسمنٹ ایجنسیز ان کا کچھ کریں تو لوگوں کو ہزاروں ڈالر ان کے بچیں اور ان کی جمع پونجی بچ جائے, لیکن یہ کہ اس پہ شاید کام کرنے کی ضرورت ہے ابھی. بالکل. تو اس پروسیس میں ابھی ہمیں جانا ہوگا ضروری. کام سے ہٹ کے تھوڑی سی بات ہو جائے نا, ذرا آپ ذرا بتائیے نا, ذرا دو ہاتھ ہو جائے کہ فٹنس کے حوالے سے کیسے خیال آئے, کیونکہ پرانے تو میں نے وہ دیکھا ہوا ہے جناب, بڑا اوور ویٹ ہو گئے تھے, بہت کھانا پینا تھا. صحیح ہے, دونوں کے لیے سوال ہے, یہ دونوں سے پوچھ رہا ہوں میں, ذرا پرسنل کوشچن ہے. کیسے خیال ہے بھائی, آج کل تو ہر کوئی یہ پوچھ رہا ہے عامر صاحب کیا کیا اور بھابھی نے کیا کام کیا, کیسے خیال ہے جی فٹنس کا, پہلے آپ بتائیں گے. اچھا, اس میں ابھی ہم لینڈ کیے دبئی سے کراچی ایئرپورٹ پہ, اینڈ دی immigration officer asked me the question, is it really you? تو پھر مجھے احساس ہوا کہ شاید ہاں کچھ بہتری ہو گئی. بات یہ ہے کہ ہم اپنے روزمرہ کے معاملات میں زندگی کے اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ ہماری صحت ہے, جس سے کہ سب چیزیں مشروط ہیں. بالکل ایسا ہی. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری کامیابی مشروط ہے پیسے سے. پیسہ ضروری ہے, لیکن آپ پیسے کمائیں گے کیسے جب آپ صحت مند ہوں گے. تو ہم یہ کرتے ہیں کہ جی ہم اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہم ہلتے جلتے بھی نہیں اپنی جگہ سے. صبح گئے آفس, وہیں بیٹھے, واپس نکلے, اے سی میں بیٹھے, گاڑی ڈرائیو کی, گھر آئے, پورا ہفتہ گزارا, پھر سنڈے کو آپ نے محسوس ہو کے گزار دیا. تو تھوڑا سا ہمیں ایکٹیو ہونا پڑے گا, اور ایکٹیو ہونے سے پہلے آپ کو اس چیز پہ غور کرنا پڑے گا جس پہ بہت سے ہمارے پاکستانی حضرات نہیں کرتے, جس میں بھی شامل ہوں, نہیں کرتا تھا, اور وہ ہے آپ کی خوراک. آپ کی خوراک میں کیا چیز شامل ہے وہ دیکھنا ضروری ہے. اگر آپ اس کو کنٹرول کر لیں گے کہ کیا کھانا ہے آپ نے, تو پھر آپ از خود بہتر سچویشن میں آ جائیں گے, اچھا محسوس کریں گے, اور جو چیلنجز ہوتے ہیں چاہے وہ اپنوں سے ہوں, غیروں سے ہوں, اور عمومی طور پہ ہوں, ان کو آپ بڑے آرام سے سکون کے ساتھ ڈیل کر سکتے ہیں اور آپ اچھا محسوس کریں گے. بالکل ٹھیک. ایک فیل گڈ ایلیمنٹ ایک اندر سے آتا ہے نا, انرجی آتی ہے سب سے پہلے. جی بھابھی, اب یہ ذرا بتائیے گا کہ یہ چلیں ماشاءاللہ ہو گئے, ٹرانسفارم ہو گئے, بڑے فٹ فاٹ ہو گئے, تو عموماً ہوتا یہ پاکستان میں, میں آپ راز کی بات بتاتا ہوں, ہمارے بہت سارے دوست ہیں نا, تو ان کی وائف ان کو زبردستی کھلاتی ہیں کہ یہ موٹے بھی ہو جائیں اور اچھے بھی نہ نظر آئیں, تاکہ یہ جو ہے وہ آگے اپنا راستہ نہ بنائیں. آپ سمجھ رہے ہیں, میں ڈھکے چھپے الفاظ میں کہہ رہا ہوں. یہ کیا وجہ تھی کہ یہ جو ادھر ٹرانسفارمیشن ہوئی ہے وہاں اس سے زیادہ بڑھ کر ہوئی ہے, کیا کمال کیا ہے, یہ ذرا بتائیں. اصل میں بات یہ ہے کہ میں تو 3 سال سے اپنے آپ کو دبلا کیا ہوا تھا. ان کو جو ہے وہ رات کے 4, کیونکہ اب ان کا ورک ایسا ہے کہ پاکستان میں ٹائم جب صبح ہوتی ہے وہاں رات ہوتی ہے, تو یہ پوری رات جاگ کے کام کرنا, اس پہ پھر بھوک لگتی ہے, مانگتے, اگر منع کرو تو تم دینا نہیں چاہتی ہو, شاید پکانا نہیں چاہتی ہو, اور اب یہ پوچھتی ہیں کہ آپ کھا کیوں نہیں رہے. کھا کیوں نہیں رہے, پہلے ہوتا تھا کھا کیوں رہے, اور اب کھا کیوں نہیں رہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ اب جیسے ان کی ڈائٹ ہے اور جیسے طریقہ ہے, اس سے میں کہتی ہوں کہ اگر وہ پورا پاکستان اپنا لینا تو پاکستان کی خواتین کی لائف بہت آسان ہو جائے گی. ورنہ جو ہے یہاں جو ہے میں دیکھتی ہوں صبح ہو رہی ہے ناشتے کی فکر, دوپہر کے کھانے کی فکر, شام کی چائے کی, رات کا کھانا, زندگی بس کھانے کے ارد گرد گھوم رہی ہے. ایسا ہی ہے, بالکل آپ نے ٹھیک. تو عورتوں کی جو لائف ہے نا وہ کچن میں تک ہی محدود ہے. بالکل ایسا ہی ہے, تو اس سے بڑھ کے کچھ کرنا. اب جو ہے اگر لوگ ہیلدی لائف کی طرف جائیں تو دیکھیں گے کہ بہت فائدے ہیں, ٹائم بھی بچ رہا ہے آپ کا, صحت سب سے بڑی تو صحت ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. آپ اس جان ہے تو جہان ہے. ایگزیکٹلی, اور یہ بڑے کام کی بات ہے, بہت دیر سے لوگوں کو سمجھ میں آئی ہے, لیکن جن کو آئی ہے
फिर उन्होंने इससे भरपूर फ़ायदा उठाया। चलिए जी, अब टॉपिक के हवाले से और भी बहुत सारे सवालात हैं, बड़ी लंबी फहरिस्त है। वर्क परमिट थे, मनसूख कर दिए गए, ख़ास तौर पे ये जो कोविड का जो सारा टाइम रहा है, फिर क्या वो रिस्टोर हुए या नहीं हुए, स्टेटस क्या है, कैसे पता चलाया जाए, ये बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है, इसके बारे में क्या है? अच्छा, वर्क परमिट में आपको पहले तो किसी कैनेडियन एम्प्लॉयर से जॉब ऑफर की ज़रूरत होती है, और ये भी एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान में ख़ास तौर से कि लोग अमूमन सवाल हमसे भी करते हैं कि क्या आपके पास कोई जॉब ऑफ़र है। जॉब ऑफ़र हम कैसे उनको प्रोवाइड कर सकते हैं, एम्प्लॉयर करेगा, तो वो पूछते हैं कि आपके पास कोई एम्प्लॉयर है। हाँ, कोई एम्प्लॉयर हो सकता है, लेकिन क्या उसके एवज़ कोई रकम ली जा सकती है? कोई रकम नहीं ली जा सकती। यहाँ पर जॉब्स बेची जाती हैं पाकिस्तान में, और क्योंकि उसके पॉइंट्स भी हैं, तो लोग फिर सवाल करते हैं हम कैसे फिर जॉब करें। भाई आप ऑनलाइन एक्सेस करें, और अगर कोई आपको मदद भी कर रहा है तो आप उसको एक पाई भी ना दें, क्योंकि पैसे देना और पैसे लेना दोनों काबिल सज़ा जुर्म है जॉब के एवज़ में। इट्स अ वेरी बिग क्राइम इन कनाडा। तो लोग कर रहे हैं और उनको डेस्परेशन होती है, उसमें वो दे देते हैं। हाँ, ये ज़रूर होता है कि कुछ क्रिकेट एजेंट्स नॉन कैनेडियन यहाँ मार्केट में जॉब ऑफ़र किसी क्रिकेट एम्प्लॉयर से कनाडा के साथ में करके ताल्लुक बना करके कि आप एक जॉब निकालिए, जॉब है नहीं, हम आपस में पैसे बांट लेंगे, तो यहाँ से कर लेते हैं। लेकिन कैनेडियन गवर्नमेंट इज़ नॉट नाइव, दे विल फाइंड आउट कि आप अपनी ही जॉब के लिए पैसे दिए और आप आएँ, दे विल ट्रैक यू डाउन एंड देन दे विल डिपोर्ट यू। तो इट्स अ वेरी बिग थिंग। बाकी जो लेजिटिमेट वर्क परमिट होल्डर्स होते हैं, जिनको किसी एम्प्लॉयर ने सेलेक्ट किया है, पहले तो उन्होंने बावर कराया लेबर डिपार्टमेंट को कि मुझे वाक़तन इस बंदे की ज़रूरत है और मुझे पूरे कनाडा में नहीं मिला, ठीक है, वो लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट कहलाता है। उसके तहत, या इवन प्रोविंशियल प्रोग्राम जो इमिग्रेशन के लिए होते हैं, तो आपको प्रूव करना पड़ता है कि हमें नहीं मिला तो हमें ये बंदा चाहिए। जब वो हो गया होगा उन लोगों का और वर्क परमिट इश्यूज़ होंगे, तो डिपेंड करता है कि आप किस सेक्टर में थे। अगर आप ऐसे सेक्टर में थे जिसके अंदर उन्होंने अलाउ किया हुआ था तो आप आ सकते थे, लेकिन अगर आप को डिले का शिकार हुए हैं आप, तो अब मुमकिन है कि आप वापस जा सकेंगे। इस चीज़ का ख्याल रखना ज़रूरी है, और ये बहुत अब कॉमन मिस्टेक है जो हो रही है ख़ास तौर पे, क्योंकि कल्चर में बड़ा फ़र्क है। इस चीज़ को समझना ज़रूरी है। फॉर गॉड सेक, पैसे लेकर अगर कोई जॉब ऑफ़र कर रहा है तो फिर ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर तो ये काम हो सकता है लेकिन वहाँ ये नाकाबिले माफ़ी जुर्म समझा जाता है। ऐसा ही है? ऐसा ही है। और इवन अपने मुल्क में भी हम देखें तो यहाँ पे भी क़वानीन हैं। आप वो ठीक है कि लोग ब्राइब करते हैं अपनी जॉब्स के लिए, लेकिन है तो सही चीज़ नहीं है। बिल्कुल ठीक। इसी तरीके से आप कनाडा जाना चाहते हैं, आप जेन्युइन एम्प्लॉयर है, आप जेन्युइन एम्प्लॉई हैं, दोनों को ज़रूरत है एक दूसरे की, और उन्होंने जॉब ऑफ़र की है, वो पहले लेबर डिपार्टमेंट से अप्रूवल ले लिया उसने, आप फिर वर्क परमिट उसके बाद अप्लाई करते हैं। ऐसा नहीं होता कि कोई जेब में वर्क परमिट लेके घूम रहा है और आप उसको पैसे अदा करेंगे तो वो आपको वर्क परमिट करा देगा या जॉब अरेंज करा देगा। लाइसेंस रिक्रूटर बेस्ड इन कनाडा आर ऑथराइज्ड टू गेट यू कनेक्टेड विद एन एम्प्लॉयर, और उस पर भी वो पैसे चार्ज नहीं कर सकते क्योंकि वो एम्प्लॉयर से पैसे चार्ज करते हैं। बिल्कुल ठीक है। जॉब एम्प्लॉई अरेंज करने के लिए। तो पीपल नीड टू स्टॉप पेइंग मनी, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे उनको नुकसान ही नुकसान है। पहली बात तो ये कि पैसे ज़ाया होते हैं। अभी इस वक्त हज़ारों लोग सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, और वो इसको अपने साथ कोइंसाइड कर रहे होंगे कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, हमने पैसे दिए, वो एजेंट था, वो उसने कुछ नहीं कराया। और ये फिर दूसरा ये कि हम पैसे आपसे बाद में लेंगे, अभी फ़िलहाल 1 लाख रुपए दे दें। तो आप इतने तो आपको अपनी छठी हिस्स यूज़ करनी चाहिए कि 1 लाख भी मैं क्यों दूं, ठीक है ना। तो इस वजह से 1 लाख रुपए कमाए, बाकी बाद में दीजिएगा, तो बाद वाली बात तो आई नहीं। 1-1 लाख रुपए लोगों से जमा कर वो भी चले गए। वेरी बैड, क्या करें। अच्छा, अब सवालात बहुत सारे हैं, लेकिन वो ब्रेक की कॉल दे दी और सेगमेंट चूँकि हमारा ख़त्म हो गया, लेकिन जाते जाते एक मैसेज जो है वो मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से ज़रूर लूँगा। देखने वालों के लिए पहले आपसे सिलसिले का आगाज़ होगा। मैसेज अगर कोई देना चाहे, ख़ासतौर पे ख़वातीन को जो आपको देख रही हैं और फॉलो भी कर रही हैं आजकल फिटनेस के हवाले से जो मैंने बात की थी, उनके लिए एक मैसेज होना चाहिए। जी, मेरा तो बस यही मैसेज होगा कि आप लोग जो है वो कनाडा अगर आना चाहते हैं तो हमेशा जो है वो किसी भी जो है ऑथेंटिक और लाइसेंस बंदे से रब्ता कीजिए,
کیونکہ ہمارے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں اور ہمیں افسوس بھی ہوتا ہے کہ اتنے پیسے لٹ گئے ان کے اور اتنی پرابلمز ہوئی ان کی لائف میں، پھر آخری میں آئے وہ ہمارے پاس. بالکل ایسا ہی ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہمارے پاس آئیں، لیکن آپ جب بھی جائیں کسی لائسنس بندے کے پاس جائیے تاکہ اس کی پکڑ ہو سکے. ویری امپورٹنٹ. جی عامر بھائی کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ہاں، میرا میسج یہی ہے کہ آپ باہر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ یقیناً ایجوکیٹڈ ہیں، سوفسٹیکیٹڈ ہیں، عقل و شعور رکھتے ہیں، تو آپ کسی سے بات لوکل مارکیٹ میں نہ کریں. اور اگر آپ کر رہے ہیں کسی سے بات تو اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر نہ جائیں کہ جی میں بھی لائسنس ہوں. نو، آپ اپنی ریسرچ کریں اور پہلے اپنے آپ کو ٹرین کر لیں کہ پروگرام ہے کیا میں اس کے معیار پہ پورا اترتا ہوں یا نہیں. پھر آپ ہو سکتا ہے اس قابل ہو جائیں خود ہی کہ آپ خود اپلائی کریں. ضروری نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے لینا ہے پھر اس کی بھی ریسرچ آپ علیحدہ سے کریں. لائسنس نمبر مانگیے، کنفرم کیجئے کہ آپ ہی وہ شخص ہیں جو میرے سامنے بیٹھے ہیں اور کینیڈا میں ہوتے ہیں. آپ خود تو کینیڈا کبھی تشریف لے نہیں گئے ہیں، آپ مجھے بھیجنا چاہتے ہیں، کس بنیاد پہ؟ تو یہ سب چیزیں بہت ضروری ہیں. آپ کا پیسہ ہے، آپ کو اس کو بچا کر کے اور دیکھ کر کے خرچ کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہن بھائی تھینک یو سو ویری مچ، بہت شکریہ ونس اگین. بھابھی آپ کا بہت شکریہ، دونوں معزز مہمانوں کا، ہمارے عامر اسماعیل اور جناب مس ارشی عامر کا، کہ وہ یہاں پہ تشریف لائے. شارٹ نوٹس پہ ٹریولنگ کے بعد سیدھا یہاں پر آنا یقیناً آسان کام نہیں ہوتا، اور آپ کو زحمت دیتے رہیں گے جب تک آپ یہاں پر موجود ہیں، کیونکہ بہت رہنمائی ملتی ہے دیکھنے والوں کو، اور بہت سارے سوالات پھر اس کے بعد بھی آتے رہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی پروگرام سے پہلے اگر بتا دیتے تو اب یہ ضرور ہوگا انشاءاللہ. پہلے آپ کو بتا دیا جائے گا کہ عامر بھائی تشریف لا رہے ہیں، پھر آپ کے سوالات کو جو ہے وہ براہ راست شامل کریں گے، اور وہ جو سوال و جواب کا سلسلہ ہے نا انشاءاللہ وہ آگے چل کے اگلی نشست میں ضرور رکھیں گے. تو یہاں پر ایک بریک کی طرف جانا ہوگا، اور بریک کے بعد جو ہمارا سیگمنٹ ہے دوسرا جو آپ کی صحت کے حوالے سے وہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی.